نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئے دنیا. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئے دنیا. اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. مجھے چہروں کا رنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا. مجھے چہروں کا رنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا. حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا. عزیزان ملت، انسان انسانیت کو بھول چکا تھا. بنتے ہوا ابن آدم کی حوث کا شکار تھی عورت، پاؤں کا جوتا سمجھے جانے لگی. سن پہ نازو کو دھڑکوڑ کرنا فقر سمجھا جانے لگا. نسل انسان کی پہچان مفقود ہو چکی تھی. حق دوسرا غلامی کی دلدل میں تنستا جا رہا تھا. سخت میں نیڑک انسانیت کے خون سے سورہ ہونے کو تھی. درندوں کے وسط انسانوں کے لیے مارے جانے لگے. ہدایت کے مدعی قرب پیدا روی کا شکار تھے. اچانک سرزمین ہجر میں ایسا آفتاب عمل طلوع ہوا کہ جس کی آمد سے انسانیت کو کوئی عبرت مل گئی. پھولوں پہ رانا آئی، کلیوں پہ بہار آ گئی، اور باقی بنجر زمینیں شادہ باغیچوں میں بدل گئی. عزت نفس، معیشت، معاشرے اور عقیدے کو تحفظ ملا. حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امن کا نتیجہ تھا کہ ابن خطاب فاروق آدم بن گئے، ابن ابی طالب اور ابن ابی قحافہ صدیق بن گئے، اور ابن عفان ذوالنورین بن گئے، ابن ابی طالب حیدر قطان بن گئے. یہی پر بس نہیں بلکہ لوگوں کا مال قسم کر کے اپنے بیٹوں کی آنکھ بجانے والے. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. کی بدولہ لوگوں کے مال کے محافظ نہیں بلکہ کفیل بھی بن گئے. آپ کے پیغام من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا. سے انسانیت کے قاتل رحیم و شفیق بن گئے. زندہ جلائی جانے والی عورت کو کہیں آپ کے پیغام خیرکم خیرکم لیہدی وانا خیرکم لیہدی کی وجہ سے بائت انتقاد سمجھا جانے لگا. حضرت ظلمتیں چٹ گئی، تاریکیاں دمدبا کر پہنچ گئی، نور کی کندیلیں اقصائے آنے میں روچن ہو گئی. حتیٰ کہ اپنے اپان کی خوشگوار ہوئے فضائے عالم میں اسی طرح چلنے لگے کہ ایک عورت زیور سے راستہ سنا سے ادھر موت تک تنا سفر کرتی ہے اور اسے خدا کے سوا کسی کا ڈر نہیں. حضرت اگر نظر سیرت سے آپ کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے تو آپ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ میں امن و سلامتی کا پیغام دیتا ہے. کبھی حجر اسود کے نظر کرنے پر اختلافات کے اٹھنے والے شراروں کو امن و سلامتی کے پورم میں تبدیل کر دیا. کبھی بد امنی کے لاموں کو ڈنڈا کرنے کے لیے حضرت عثمان کو قریش مکہ کی طرف اپنا سفیر بنا کر بھیجا. کبھی سورہ نامہ کی تحریر میں امن و سلامتی کے لیے محمد رسول اللہ کو مٹا کر محمد بن عبداللہ لکھوایا. کبھی ابو چندر رضی اللہ تعالی عنہ کو امن کا پرچم لہرانے کے لیے مشرکین نے مکہ کی طرح واپس کروایا. کبھی اپنے لخت جگر کے قاتل کو معاف کر کے دنیا میں امن و سلامتی کا ڈنکا بجایا. حتیٰ کہ آپ کے قتل کی سزا شہ کرنے والے، ہجرت میں مجبور کرنے والے، پاؤں میں کانٹے بچھانے والے، سر پہ کلہاڑی ڈالنے والے، حضرت اسمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے والے، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ریت پہ لٹانے والے، حضرت قبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سولی پہ چڑھانے والے آپ کے ساتھ سچ پائے کرتے تو آسان
ইসলাম নাই নেবি আমরা শান্তি কে দোয়া করিলে লা তাসরিমা আলাইকুম শাও কেকর আমার কা পরওয়ানা তোমারিয়া ইসলিয়ে মে কেনা চাহতা হুম আজমত এ মুস্তাফা পর কুরবান নাই মুকম্মল ঈমান কি নিশানিয়া আর ইসলিয়ে কিসি আলে দিলে কা তো কা না কট মরু জব তক ওয়াজা ইসলাম কি উড়ন পর না কট মরু জব